ہے یہ حکم خدا ہم سبھی کے لیے، ہے یہ حکم خدا ہم سبھی کے لیے، ہے یہ حکم خدا ہم سبھی کے لیے، کام نہ ہو کوئی بھی بدی کے لیے، کام نہ ہو کوئی بھی بدی کے لیے، ہے یہ حکم خدا ہم سبھی کے لیے، کام نہ ہو کوئی بھی بدی کے لیے، جو کرو بس نبی کی خوشی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی، نبی نبی کی، نبی کے لیے، ہے یہ حکم خدا ہم سبھی کے لیے۔ اور رات شیر سماعت فرمائے، میرے مرشد کی شان کرامت ہے یہ، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے، ایک سچے ولی کی ضمانت ہے یہ، محبت سے کہہ دے سبحان اللہ، ایک سچے ولی کی ضمانت ہے یہ، میرے مرشد کو حاصل سعادت ہے یہ، میرے مرشد کو حاصل سعادت ہے یہ، مصطفیٰ کی طرف سے اجازت ہے یہ، میرے مرشد کی شان کرامت ہے یہ، میرے مرشد کی شان کرامت ہے یہ، میرے مرشد کی شان کرامت ہے یہ، پاپ کا پاک کھلا ازہر کے لیے، نعرہ مسلک اعلی حضرت، بستی بستی گلیا گلیا، میرے مرشد کی شان کرامت ہے یہ، میرے مرشد کی شان کرامت ہے یہ، میرے مرشد کی شان کرامت ہے یہ، بات کا بات نہ ازہری کھلا ازہری کے لیے۔ اور مکتا سماعت فرمائے، رب تعالیٰ نے ہم پہ یہ احسان کیا، رب تعالیٰ نے ہم پہ یہ احسان کیا، رب تعالیٰ نے ہم پہ یہ احسان کیا، تیر تاج شریعت ہمیں